يا شهر البركات، يا رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا، ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. صدق الله العظيم. جو آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی، یہ سورة المؤمن کی آیت ہے اور آیہ نمبر 7 ہے. بہت ہی خوبصورت آیت ہے اور مومنین کے لیے تو یہ ایسی آیت ہے کہ جس سے ان کو ایمان کو تقویت حاصل ہوتی ہے. الذین یحملون العرش، وہ جو عرش اٹھاتے ہیں، سبحان اللہ، یعنی ملائکہ جو حاملین عرش ہیں، جو اصحاب قرب ہیں، اور ملائکہ میں بہت ہی اشرف اور افضل ہیں. اور ان 8 ملائکہ کے بارے میں میں پہلے آپ کو ایک درس بھی دے چکا ہوں کہ وہ 8 ملائکہ کون سے ہیں اور وہ کیا تسبیح کرتے ہیں. تو اس ضمن میں ان ملائکہ کی طرف اس آیت کے پہلے ٹکڑے میں اشارہ ہو رہا ہے کہ الَّذِينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشُ، وہ جو عرش اٹھاتے ہیں، وَمَنْ حَوْلَهُ، اور وہ جو اس کے گرد ہیں، یعنی کہ وہ ملائکہ کہ جو عرش کا طواف کرنے والے ہیں. انہی ملائکہ کو کروبی بھی کہتے ہیں، اور یہ ملائکہ میں بہت ہی صاحب سیادت ہیں، یعنی ان کے سرداروں میں شمار کیے جاتے ہیں. انہی کروبیوں کے بارے میں پھر علامہ اقبال نے بھی ایک شعر کہا تھا کہ ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں. تو جو اس کا پہلا مصرع تھا کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھیں کروبیاں، کہ انسان کا مقصد حیات تو یہی کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے فیلنگز رکھی ہیں جن پہ وہ ریاکٹ کرتا ہے. اس کو اللہ نے درد دل دیا ہے، اور اس درد دل کے تحت پھر وہ بہت سارے کام کرتا ہے، لیکن اس کے لیے دل چاہیے. بہرحال تو اب آگے آیت میں آتا ہے وَمَنْ حَوْلَهُ، اور وہ جو اس کے گرد ہیں، يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ، اپنے رب کی تعریف کے ساتھ اس کی پاکی بیان کرتے ہیں. سبحان اللہ، یعنی کہ سبحان اللہ وَبِحَمْدِ ہی کہتے ہیں، اور ساتھ ساتھ کیا کرتے ہیں، وَيُؤْمِنُونَ بِهِ، اور اس پر ایمان لاتے ہیں، یعنی اس کی وحدانیت کی، اللہ کی وحدانیت کی تصدیق کرتے ہیں. اچھا، شہر بن حوشب نے کہا ہے کہ حاملین عرش کتنے ہیں، 8، جو پہلے بھی میں نے آپ سے ذکر کیا. ان میں سے 4 کی تسبیح کیا ہے، وہ ہے سبحانک اللہم وَبِحَمْدِكَ لَكَ الْحَمْدُ على حلمك بعد علمك، سبحانك اللهم وبحمدك لك الحمد على حلمك بعد علمك. اور جو باقی 4 ہیں ان کی تسبیح ہے، سبحانك اللهم وبحمدك لك الحمد على عفوك بعد قدرتك. اس پر بڑی تفصیل کے ساتھ اس درس میں بات ہو چکی ہے جس میں ہم نے حاملین عرش کا ذکر کیا تھا. تو میں نے ایک دفعہ پھر اس کی تسبیح آپ کے سامنے یہاں پیش کر دی، ان کی تسبیحات. بہرحال تو وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں، اور ساتھ ساتھ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا، اور وہ ایمان لانے والوں کے لیے مغفرت مانگتے ہیں. سبحان اللہ، کتنی پیاری بات ہے نا کہ تم زمین پر ایمان لاتے ہو اور عرش کا طواف کرنے والے فرشتے اور وہ تمہارے لیے، اور عرش کو اٹھانے والے فرشتے وہ تمہارے لیے اپنے پروردگار کے قرب میں استغفار کرتے ہیں. اللہ اکبر، اور بارگاہ الہی میں وہ اس طرح عرض کرتے ہیں. ان کی آپ الفاظ بھی اللہ تعالیٰ نے یہاں نقل فرمائے کہ ربنا وسعت کل شیء رحمت وعلما،
اے ہمارے رب، آپ کی رحمت و علم میں ہر چیز کی سمائی ہے۔ فَغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ، تو انہیں بخش دے جنہوں نے توبہ کی اور تیری راہ پر چلے۔ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ، اور انہیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اب دیکھیں، اب یہ جو الفاظ آئے ہیں کہ اے رب ہمارے، تیرے رحمت و علم میں ہر چیز کی سمائی ہے، یعنی کہ تیری رحمت اور تیرا علم ہر چیز کو وسیع ہے۔ اچھا، فائدہ اس میں یہ ہے کہ بھئی دعا سے قبل جو ہے آپ کو ایک ادب سکھایا جا رہا ہے، یہاں فرشتے ایک طریقے سے ہمارے تعلیم کر رہے ہیں کہ تم سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا اور اس کی تسبیح بیان کرو، اس کے بعد تم دعا کرو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو یہاں سے تعلیم کا یہ ایک پہلو بھی نکلتا ہے۔ تو اے رب ہمارے، تیرے رحمت و علم میں ہر چیز کی سمائی ہے، تو بڑا کریم ہے، تو بڑا رحیم ہے، تو اپنا رحم اور اپنے کرم سے، فَغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ، تو ان کو معاف کر دے جنہوں نے توبہ کی اور تیری راہ پر چلے، یعنی کہ دین اسلام پر چلے۔ وَقِهِمْ عذاب الجحیم، اور انہیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے۔ سبحان اللہ۔ اچھا، اگلی آیت بھی آپ اس کی دیکھیں، بہت خوبصورت آیات ہے۔ ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم۔ ربنا، اے ہمارے رب، وَأَدْخِلْهُمْ، اور انہیں داخل کر کدھر؟ جنات عدن التي وعدتهم، ان جنتوں میں، ان باغوں میں داخل کر جن کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے، اور ان کو جو نیک ہوں ان کے باپ دادا اور بیبیوں اور اولاد میں سے، ان کو بھی داخل کر ان کے ساتھ۔ بے شک انکا انت العزیز الحکیم، بے شک تو ہی عزت و حکمت والا ہے۔ اب اس ضمن میں علماء یہ کہتے ہیں کہ انہیں بھی داخل کر، جو ایمان لائے ان کے آبا و اجداد میں سے اور ان کی بیویوں اور بچوں میں سے۔ تو یہی بات تھی جس کو ان پچھلے دروس میں ہم نے ان احادیث کے ضمن میں دیکھا کہ اگر ماں باپ اولاد سے اعلیٰ مرتبے میں ہوں تو اللہ تعالیٰ اولاد کو ماں باپ کے مرتبے میں پہنچا دے گا تاکہ فیملی ساری ایک ساتھ ہو، اور اگر وائس ورثہ الٹ ہو تو بھی ایسا ہو جائے گا کہ ماں باپ اولاد کے ساتھ پہنچ جائے، اور اگر بیوی اور شوہر کے مرتبے میں فرق ہو تو جو اعلیٰ مرتبے والا ہوگا وہ ادنا مرتبے والا اعلیٰ مرتبے والے کے پاس آئے گا، کہ بیوی پھر شوہر تک پرموٹ ہو جائے گی یا شوہر بیوی تک پرموٹ ہو جائے گا۔ اب آپ یہ دیکھیں نا، ازواج مطہرات امہات المؤمنین اور تمام انبیاء کرام کی بیویاں، وہ انبیاء کے درجے میں پہنچ جائیں گی۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو اپنے شوہروں کی جو ہے وہ قربت میں اللہ تعالیٰ رکھیں گے، تو اللہ تعالیٰ جہاں ان کو رکھے گا، ان کے شوہروں کو رکھے گا، وہیں پر ان کی بیویوں کو بھی رکھے گا۔ اچھا، تو اس ضمن میں جو ہے یہ ان کی دعا کا ایک حصہ یہ بھی ہمارے سامنے آتا ہے۔ اچھا، اب ان کی دعا کا اگلا ٹکڑا آتا ہے۔ یہ دعا ہے ان ملائکہ کی جو عرش کے قریب ہیں، اللہ تعالیٰ کی قربت میں، تو وہ دعا کا اگلا ٹکڑا آتا ہے۔ وَقِهِمُ السَّيِّئَاتِ، اور انہیں گناہوں کی شامت سے بچا لے۔ سبحان اللہ۔ وَمَن تَقِ السَّيِّئَاتِ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمْتَهُ، اور جسے تو اس دن گناہوں کی شامت سے بچائے تو بے شک تو نے اس پر رحم فرمایا۔ وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمِ، اور یہی بڑی کامیابی ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ سے یہ مانگ رہے ہیں فرشتے، اللہ کے جو قرب میں ہیں، جو کروبیاں ہیں، جو حاملین عرش ہیں، کہ باری تعالیٰ ان مومنوں کو، ان ایمان لانے والوں کو، ان توبہ کرنے والوں کو، تیری راہ پہ چلنے والوں کو تو عذاب جہنم سے بچا لے، انہیں جنت میں داخل کر دے، ان کے ساتھ ان کے رشتہ دار، ان کے آبا، ان کی بیویاں، ان کی اولاد، جو نیک و کار جنت کے لائق ہوں انہیں بھی ان سے ملا دے۔ تو ہر چیز پر قدرت رکھنے والا، عزت و حکمت والا ہے۔
اور انہیں گناہوں سے بچا تاکہ یہ جنت میں جا سکیں۔ اور بے شک جو گناہوں سے بچ گیا پھر وہی تو ہے جو تیری رحمت میں آ گیا، اور جو تیری رحمت میں آ گیا وہ جنت کا مستحق ہو گیا، سبحان اللہ۔ اور جو جنت کا مستحق ہوا، وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اصل میں بڑی جیت تو یہی ہے، سبحان اللہ۔ تو ایمان کی برکتیں دیکھو کہ حاملین عرش بھی تمہارے لیے استغفار کرتے، گناہوں سے بچنے کی دعا کرتے، جنت میں داخلے کی دعا کرتے، تمہیں اور تمہارے آبا کو اور تمہاری اولاد کو، تمہاری بیویوں کو، تم سب کو ساتھ ایک ساتھ جنت میں اعلیٰ مراتب پہ رکھنے کے لیے وہ دعا کرتے۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی انسپریشن ہے نا ایمان لانے والوں کے لیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایمان پر استقامت عطا فرمائے، اور ہمارے دلوں سے کجیوں کو دور کرے، اور اللہ تعالی ہم پر اپنا رحم و کرم فرمائے۔ اللہ تعالی ہی رحم فرمانے والا ہے، اللہ تعالی ہی کرم فرمانے والا ہے، اللہ تعالی ہی سے ہم نے مانگنا ہے، اور صرف اسی کی ذات سے مانگنا ہے۔ اس سے مانگو، وہ عطا فرمانے والا ہے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔